जज साहब सुबह जल्दी अदालत पहुंच जाते थे, 7 बजे काम शुरू कर देते थे और शाम तक मसरूफ रहते थे। वो जुमेरात 16 मार्च की सुबह भी 6:45 बजे अदालत पहुंच गए और मुकदमात की समाअत शुरू कर दी। वकील जिरह कर रहे थे और वो वकीलों के दलाइल सुन रहे थे। 7:07 पर जज साहब के सीने में शदीद दर्द उठा और वो चंद सेकंड में पसीने में भीग गए। उन्होंने अपना दायां हाथ दिल पर रखा और सर मेज पर टिका दिया। अदालत में सरासीमगी फैल गई। वकला खामोश हो गए। अदालती अमले ने भागकर जज साहब को सीधा किया। वो पसीने में शराबूर थे और ऊंची ऊंची सांसें ले रहे थे। अमले ने पानी पिलाने की कोशिश की लेकिन वो पानी पीने के काबिल नहीं थे। अदालत के एक कोने से आवाज आई, जज साहब को हार्ट अटैक हो गया है, आप इन्हें जल्दी से अस्पताल पहुंचाओ। ये आवाज़ फैसला कुन साबित हुई। अमले ने इन्हें उठाया, गाड़ी में डाला और गाड़ी अस्पताल की तरफ दौड़ा दी। सिविल अस्पताल करीब था। जज साहब को अस्पताल पहुंचा दिया गया। डॉक्टर जमा हुए, इब्तदाई तिब्बी इमदाद दी गई, लेकिन जज साहब का वक्त आ चुका था या फिर देर हो चुकी थी। इनका दिल बंद हो गया और सांसें रुक गईं। डॉक्टरों ने दिल को झटके दिए, इंजेक्शन भी लगाया, मगर वो जिंदगी की सरहद से बहुत दूर जा चुके थे। वजीर आला ने अपना खुसूसी हेलीकॉप्टर भिजवाया। इनका जसद खाकी हेलीकॉप्टर में रखा गया और मैयत कराची पहुंचा दी गई। ये जज साहब जस्टिस सईदुद्दीन नासिर थे। ये सिंध हाई कोर्ट के मुअज़्ज़िज़ जज थे। ये 6 मार्च 2017 से हैदराबाद के सर्किट बेंच में शामिल थे। ये कराची में रहते थे लेकिन मुकदमात की समाअत के लिए 1 अप्रैल तक हैदराबाद में मुकीम थे। ये सुबह जल्दी काम शुरू कर देते थे। ये 16 मार्च की सुबह अदालत गए, पहला केस शुरू किया। समाअत के दौरान हार्ट अटैक हुआ और ये चंद मिनटों में दाई अजल को लब्बैक कह गए। मुकदमे, फाइलें, वकील और फैसले पीछे रह गए और ये चंद लम्हों में माय लॉर्ड से मरहूम माय लॉर्ड बन गए। ये है से थे हो गए। जस्टिस सईदुद्दीन नासिर दुनिया की इस अटल तरीन हकीकत का ताज़ा तरीन सबूत हैं जिसे हम रोज़ फरामोश कर देते हैं, जिसे हम रोज़ जिंदगी के फरेब, जिंदगी के रंगों में भूल जाते हैं। वो हकीकत मौत है। जिंदगी बहुत मकार है, ये हमें याद ही नहीं रहने देती। हमने कभी मरना भी है। हमारी मौत हर वक्त हमारे गिर्द मंडलाती रहती है। ये हमें किसी लम्हे डस लेगी। जिंदगी हमें ये सोचने की मोहलत ही नहीं देती। जिंदगी और मौत भी क्या दिलचस्प खेल है। मर्द के एक इख्तलात के दौरान 30 करोड़ स्पर्म खारिज होते हैं। ये 30 करोड़ स्पर्म मुकम्मल इंसान होते हैं। आम नॉर्मल मर्द में 5000 इख्तलात की सलाहियत होती है। आप 5000 को 30 करोड़ से ज़रब दें, आप ये जानकर हैरान रह जाएंगे कि कुदरत ने एक मर्द को दुनिया की कुल आबादी से दुगने बच्चे पैदा करने की सलाहियत दे रखी है। लेकिन इन अरबों स्पर्म्स में से सिर्फ 2-4 हद 8-10 स्पर्म इंसानी शक्ल इख्तियार करते हैं। इन 30 करोड़ इंसानों में से सिर्फ हम पैदा हो जाते हैं। हमारी पैदाइश कुदरत के 10 अजीम मुअज्जों में से एक मुअज्जा है। हमारी तख्लीक के पहले लम्हे के दौरान हमारे इर्द गिर्द 30 करोड़ बहन भाई मौजूद होते हैं। ये खूबसूरती, ताकत, जहानत और किस्मत में हमसे बेहतर होते हैं, लेकिन कुदरत ऐन वक्त पर हमारे हक में फैसला दे देती है और यूं हम माँ की कोख में बीज बन जाते हैं। ये हमारी ज़िंदगी के सफ़र की शुरुआत हैं। आप आगे का सफ़र भी मुलाहिजा कीजिए। दुनिया में हर साल लाखों बच्चे पैदाइश से पहले मर जाते हैं। ये मिसकैरेज हो जाते हैं। कुदरत हमें मिसकैरेज से भी बचा लेती है। दुनिया के 80% माजूर बच्चे पैदाइश के दौरान माजूर होते हैं। बच्चे को डिलीवरी के दौरान ऑक्सीजन नहीं मिलती, सर्दी या गर्मी लग जाती है, दाई का हाथ सख्त हो जाता है, डिलीवरी के दौरान बच्चे के सर पर चोट लग जाती है या फिर मां घुट्टी के नाम पर इसे कोई ऐसी चीज खिला देती है जिसे बच्चे का जिस्म कबूल नहीं करता और यूं ये बेचारा उम्र भर के लिए माजूर हो जाता है। कुदरत हमें माजूरी से भी बचा लेती है। दुनिया के लाखों बच्चे इब्तदाई 5 वर्षों में फौत हो जाते हैं। ये खौफनाक अमराज का शिकार होकर दुनिया से रुखसत हो जाते हैं। पाकिस्तान में 2.5 करोड़ बच्चे स्कूल की नेमत से महरूम हैं। पाकिस्तान दुनिया के इन मुल्कों का हिस्सा है जिनमें ड्रॉप आउट की शरह इंतहाई बुलंद है।
ہمارے آدھے بچے پرائمری سے مڈل میں نہیں جاتے، مڈل میں داخل ہونے والے آدھے بچے ہائی اسکول نہیں پہنچ پاتے۔ آپ تعلیم کا المیہ دیکھیے، ہمارے 100 بچوں میں سے صرف 3 یونیورسٹی پہنچتے ہیں۔ پاکستان میں اس وقت 70 لاکھ لوگ نشے کے شکار ہیں۔ نشیوں کی اکثریت جوانی میں اصلت کا شکار ہوئی۔ دنیا میں سب سے زیادہ روڈ ایکسیڈنٹ پاکستان میں ہوتے ہیں۔ ہم ناخالص خوراک بیچنے والے ملکوں میں بھی شمار ہوتے ہیں۔ ہمارے ملک میں ادویات، پانی اور ہوا بھی خالص نہیں ملتی۔ ہم مہلک بیماریوں کے سینٹر میں بھی رہتے ہیں۔ ہم ہیپاٹائٹس سی دنیا میں دوسرے نمبر پر ہیں۔ ہم شوگر کے مرض میں دنیا میں چوتھے نمبر پر ہیں۔ ہمارے ملک میں تھیلیسیمیا، ٹی بی اور کینسر بھی خطرے کی لکیر سے اوپر ہیں۔ پاکستان میں دہشت گردی کے شکار 3 بڑے ملکوں میں بھی شمار ہوتا ہے۔ ہمارے 70,000 لوگ دہشت گردی کا لقمہ بن چکے ہیں اور ہم فرقہ واریت کے شکار ملکوں میں بھی شمار ہوتے ہیں۔ چنانچہ آپ کبھی غور کریں گے تو آپ کو معلوم ہوگا، پیدائش سے لے کر بڑھاپے تک ہمارا وجود ہر لحظہ خطرے کا شکار رہتا ہے، اور یہ صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے جو ہمیں بیماریوں سے لے کر ڈراپ آؤٹ اور نوکری سے لے کر دہشت گردی سے بچاتی رہی۔ یہ اللہ کا کرم ہے جس کے صدقے ہم پیدا بھی ہوئے، صحت مند بھی رہے، تعلیم بھی حاصل کی، ترقی بھی کی، بیماریوں، حادثوں اور دہشت گردی سے بھی بچے، اور ہم قدرتی آفات سے بھی محفوظ رہے۔ یہ سب اللہ کا کرم ہے، اللہ کی مہربانی ہے۔ ہم اللہ کے اس کرم پر جتنا شکر ادا کریں کم ہوگا، ہم اللہ کی اس مہربانی پر جتنا سیدھا چلیں وہ بھی کم ہوگا۔ لیکن انسان بدبخت بھی کیا چیز ہے، ہم احسان فراموش اور کمینے ہیں۔ ہم اللہ کی اس مہربانی کو فور گرانٹیڈ لیتے ہیں، ہم مہلت کو اپنا حق سمجھ لیتے ہیں، ہم خود کو خدا سمجھ بیٹھتے ہیں۔ میں نے زندگی میں بے شمار جھوٹے خدا دیکھے ہیں، میں آج بھی ہزاروں جھوٹے خدا دیکھتا ہوں۔ یہ جھوٹے خدا دکاندار سے لے کر جج اور ایس ایچ او سے لے کر وزیر اعظم تک ملک کی ہر کرسی، ہر گدی پر بیٹھے ہیں۔ آپ کسی دن ان خداؤں کی نخوت، ان کا غرور، ان کا تکبر اور ان کے پتھریلے لہجے دیکھیں اور پھر ان کی اوقات پر نظر ڈالیں، آپ کو ان پر ترس آئے گا۔ یہ خدا یہ بھول جاتے ہیں کہ موت روزانہ 65 بار ان کے قریب سے گزرتی ہے۔ ڈرائیونگ کے دوران اگر ڈرائیور کو نیند یا چھینک آ جائے تو یہ خدا کہاں ہوں گے؟ پانی کا آدھا قطرہ یا چاول کا ایک دانہ ان کی سانس کی نالی میں چلا جائے، اٹھتے ہوئے ان کا گھٹنا ان کا بوجھ نہ اٹھائے اور یہ شیشے کی میز پر گر جائیں، ان کے سر پر گائے سوپ کا سائن بورڈ گر جائے، ان کی گاڑی کا انجن لاک ہو جائے، ان کے کچن کی گیس لیک ہو جائے، ان کی چائے میں چھپکلی گر جائے، یا پھر رات سوتے وقت ان کا پنکھا ان کے اوپر گر جائے، تو یہ اور ان کی خدائی کہاں جائے گی؟ یہ لوگ کبھی یہ نہیں سوچتے۔ ہم اگر یہ سوچ بھی لیں، ہم اگر ان سارے حادثوں سے بچ بھی جائیں تو بھی ہم موت کے 4,500 بہانے ساتھ لے کر پیدا ہوئے ہیں۔ ہمارے خلیوں میں 4,500 بیماریاں موجود رہتی ہیں، ان میں سے کسی بھی وقت کوئی بھی ایکٹیو ہو جاتی ہے اور ہم کرسی پر بیٹھے بیٹھے حیث سے تھے ہو جاتے ہیں، ہم آنجہانی یا مرحوم ہو جاتے ہیں، اور ہمارے بعد ہماری کرسی، ہماری گدی اور ہماری مسند پر کوئی دوسرا خدا بیٹھ جاتا ہے اور بات ختم۔ میں روز اخبارات کھولنے کے بعد سب سے پہلے انتقال کی خبریں پڑھتا ہوں، میں اس کے بعد حادثوں کی خبریں پڑھتا ہوں، اور پھر اپنے آپ سے پوچھتا ہوں یہ لوگ بھی کل تک زندہ تھے، یہ لوگ بھی کل تک امیر، طاقتور، خوبصورت، متحرک اور عقل مند تھے، لیکن یہ آج کہاں ہیں؟ میں اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں اور پھر مزید ایک دن کی مہلت ملنے پر اس کا شکر ادا کرتا ہوں۔ یہ شکر اور یہ توبہ میری روز کی عبادت، میرا روز کا معمول ہے۔ کاش ہم سب اللہ کی مہلت پر شکر اور توبہ کو اپنا معمول بنا لیں۔ کاش ہم یہ جان لیں وہ اللہ جو کرسی پر جسٹس سعید الدین ناصر کی جان قبض کر سکتا ہے، وہ ہمیں بھاگنے کا موقع کہاں تک دے گا، وہ ہمیں مزید کتنا وقت دے گا، تو شاید ہماری یہ عارضی زندگی بہتر ہو جائے، ہم شاید تکبر اور لالچ سے بچ جائیں۔ چنانچہ میری آپ سے درخواست ہے، اللہ سے توبہ کریں، شکر ادا کریں، روز ایک نیکی کریں اور روز ایک گناہ، ایک کوتاہی ترک کرنے کا عزم کریں۔ شاید اللہ تعالیٰ کو ہم پر رحم آ جائے، شاید یہ ہماری زندگی کو بابرکت بنا دے، شاید یہ تھے سے پہلے ہمارے ہے کو اچھا بنا دے۔